अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एडीएन न्यूज़ इलाकाई खबरों के साथ। मैं हूं उमर वकास। सियालकोट से खबर शामिल करते हैं। जगह जगह रेडी बानों के बाअसर कब्जा माफिया की सरपरस्ती के कारपोरेशन अमला की मिलीभगत और करप्शन से शाहपुरा रोड पर गैर कानूनी फ्रूट मंडी का क़याम। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव फैसल शहजाद की कारकर्दगी का मुंह चढ़ाने लगे। डिप्टी कमिश्नर जीशान जवेद से महकमा और कब्जा माफिया के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालिबा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, सियालकोट जगह जगह रेडी बानों के बाअसर कब्जा माफिया की सरपरस्ती के नतीजे में कारपोरेशन अमला की मिली भगत और करप्शन से शाहपुरा रोड भी गैर कानूनी फ्रूट मंडी का क़याम दिखाई देने लगा। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव फैसल शहजाद की कारकर्दगी का मुंह चढ़ाने लगे। डिप्टी कमिश्नर जीशान जवेद समेत आला हुकाम से महकमा और कब्जा माफिया के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का बड़ा मुतालिबा। रेडी बानों ने रोड का आधा हिस्सा बंद कर रखा है, जहाँ से ट्रैफिक को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। शहरी सरापा एहतजाज हैं। अवाम का वजीर आला पंजाब और वजीर आजम पाकिस्तान से भी नोटिस लेने की अपील। अवाम ने इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये जो रेडी बान हैं, इन्होंने रोड पर नाजायज तजावजात कायम कर रखी हैं, इनको फ्री फोर खत्म करवाया जाए और इनको शहर से बाहर हर कोई ऐसा मकाम सिलेक्ट कर दे जिससे शहर में ट्रैफिक का निजाम दरम बरम न हो और रिश्वत और करप्शन का जड़ से खात्मा कर दिया जाए। करप्शन में मुलव्विस महकमा के अनासिर और दिगर माफिया के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। सियालकोट से खबर शामिल करते हैं। पुलिस डिपार्टमेंट के कप्तान डीपीओ सियालकोट हसन असद अलवी की हदायत पर अमल दरामद दिखाई देने लगा। डीएसपी सदर सर्कल क्राइम जराइम के मुलजमान के स्पेशलिस्ट सर्जन इमरान चंद्र की निगरानी में थाना सदर ने बुर्ज गांव की रिहायशी खुर्शीद बेबी और साहिल के अंधाधुंध कत्ल का सुराग लगा लिया। मुलजमान को तकनीकी बुनियादों पर आला कत्ल समेत गिरफ्तार कर लिया। लाखों रुपए लूटी हुई दौलत भी बरामद कर ली गई। डीएसपी सदर इमरान चंद्र ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि क्रिमिनल दहशतगर्द राजनी डकैती मंशियात फरोशों के खिलाफ घेरा मजीद तंग किया जा रहा है। मुस्तकबिल करीब में इलाका को तमाम जराइम से पाक करने के साथ मुलजमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने की पॉलिसी पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, पुलिस डिपार्टमेंट के कप्तान डीपीओ सियालकोट हसन असद अलवी की हदायत पर मुकम्मल अमल दरामद दिखाई देने लगा। डीएसपी सदर सर्कल क्राइम और जराइम के मुलजमान के स्पेशलिस्ट सर्जन इमरान चंद्र की निगरानी में थाना सदर ने बुर्ज गांव की रिहायशी खुर्शीद बीबी समेत साहिल और कदीर के मुलजमान को तकनीकी बुनियादों पर आला कत्ल समेत गिरफ्तार कर लिया। लाखों रुपए लूटी हुई दौलत भी बरामद कर ली गई। डीएसपी सदर इमरान चंद्र ने कहा कि क्रिमिनल दहशतगर्द राहजनी डकैती और मनशियात फरोशों के खिलाफ घेरा मजीद तंग किया जा रहा है। मुस्तकबिल करीब में इलाका को तमाम जराइम से पाक करने के साथ मुलजमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए पॉलिसी पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। सियालकोट से खबर शामिल करते हैं। दूसरों को इंसाफ दिलाने वाला हाजीपुर का रिहायशी सहाफी मोहम्मद वकास अंसारी साल हर साल से अपने इंसाफ के लिए दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। आईजी पंजाब से अंदराज मुकदमा के लिए दरखास्त गुजारी पर मुखालिफिन ने तेजाब फेंक कर चेहरा झुलसा दिया। बाअसर मुखालिफिन के दोबारा मोहम्मद वकास अंसारी पर तशद्दुद से कमर की पसलियां टूटने से हालत गैर होने पर करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इंतजामिया बाअसर माफिया के सामने बेबस। मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय मुकदमा मदई को झूठी तसल्लियां देने लगे। आरपीओ गुजरावाला के नोटिस को भी हवा में उड़ा दिया गया। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। दूसरों को इंसाफ दिलाने वाला हाजीपुर का रिहायशी सहाफी मोहम्मद वकास अंसारी साल हर साल से अपने इंसाफ के लिए दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। आईजी पंजाब से अंदराज मुकदमा के लिए दरखास्त गुजारी पर मुखालिफिन ने तेजाब फेंक कर चेहरा झुलसा दिया। बाअसर मुखालिफिन के दोबारा मोहम्मद वकास अंसारी पर तशद्दुद से कमर की पसलियां टूटने से हालत गैर होने पर करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इंतजामिया बाअसर माफिया के सामने बेबस। मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय मुकदमा मदई को झूठी तसल्लियां देने लगे। आरपीओ गुजरावाला के नोटिस को भी हवा में उड़ा दिया गया। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। लाहौर से खबर शामिल करते हैं। पंजाब हुकूमत से लेबर इंस्पेक्शन पर पाबंदी को फौरी तौर पर खत्म करने का मुतालिबा। मजदूर फेडरेशन का मुश्तरका इलामिया जारी कर दिया गया। लेबर राब्ता कमेटी के तहत लाहौर में मौजूद मुल्क गैर लेबर फेडरेशन के नुमाइंदों का इजलास पीएमए ऑफिस में मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन के चेयरमैन मोहम्मद यकूब की सदारत में मुनक्किद हुआ। इजलास में पाकिस्तान मजदूर महाज, मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन, आल पाकिस्तान ट्रेड यूनियन फेडरेशन, नेशनल लेबर फेडरेशन, आल पाकिस्तान लेबर फेडरेशन, पंजाब टीचर यूनियन और पाकिस्तान ट्रेड यूनियन फेडरेशन के नुमाइंदों की खुसूसी शिरकत। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस मौका पर मजदूर रहनुमाओं ने कहा कि हुकूमत पंजाब इन इक़दामात से मुल्की लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी करने के साथ साथ ILO कवानीन की भी खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब हो रही है, जिसकी पाकिस्तान की दरामदात पर मनफी असरात मुर्तब हो सकते हैं। इसके अलावा सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मजदूरों के फंड से मजदूरों और उनकी फैमिलीज के इलाज मुआवजा के लिए बनाए गए हैं, जबकि हालात यह है कि यह हॉस्पिटल सोशल सिक्योरिटी में रजिस्टर्ड मजदूरों को भी पूरी तरह इलाज की सहूलियत मुहैया नहीं कर पाते। हुकूमत अगर इन अस्पतालों पर आम शहरियों के इलाज
کا بوجھ بھی ڈالنا چاہتی ہے تو پھر ان ہسپتالوں کو مالی امداد بھی دے، بصورت دیگر سوشل سیکورٹی ہسپتالوں کا پورا سسٹم ہی بیٹھ جائے گا۔ مزدور رہنماؤں نے پاکستان اسٹیل ملز کی نجکاری کو ملکی مفادات کے خلاف قرار دیتے ہوئے کہا کہ حکومت اس قومی ادارے کو اونے پونے فروخت کرنے اور ہزاروں ملازمین کو بے روزگار کرنے کی بجائے اس کی پیداوار شروع کرے جو پچھلے 5 سال سے بند ہے، اور حکومت ہر سال اربوں روپے کا اسٹیل بیرون ملک سے درآمد کرتی ہے جس پر قیمتی زر مبادلہ خرچ ہوتا ہے۔ مزدور رہنماؤں نے راوی آٹوز لاہور کی انتظامیہ کے مزدور دشمن رویے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ راوی آٹوز کی انتظامیہ مزدوروں کی یونین کے ساتھ کیے گئے معاہدوں پر عمل درآمد کرے اور تمام مزدوروں کو ان کی ملازمتوں پر بحال کرے، ان کے تمام بقایا جات انہیں ادا کرے، اور اگر فیکٹری انتظامیہ نے مزدوروں کے جائز اور قانونی مطالبات کو تسلیم نہ کیا تو تمام مزدور فیڈریشنز مل کر اس ظلم اور زیادتی کے خلاف احتجاج کریں گی۔ تمام رہنماؤں نے پیل فیکٹری لاہور کی برطرف مزدوروں کی بحالی کا بھی مطالبہ کیا۔ سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن سیالکوٹ کے انکروچمنٹ انسپیکٹر اللہ یار کارپوریشن کے عملہ تہبازاری کی مبینہ کرپشن اور ملی بھگت سے شہر اقبال فوڈ اسٹریٹ کا منظر پیش کرنے لگا۔ دکانداروں اور ہوٹل مالکان نے اپنی دکانوں کے آگے غیر قانونی طور پر داستہ 12 فٹ کے ٹھیلے اور انگیٹھیاں لگا کر باربیکیو بنا لیے۔ عام ٹریفک کی روانی بھی بری طرح متاثر ہونے کے ساتھ ایمرجنسی ایمبولینس کو بھی شدید مشکلات کا سامنا، شہریوں کا پیدل چلنا بھی دشوار۔ تبدیلی سرکار کے معاون خصوصی عثمان ڈار کی جانب سے لگائی گئی کھلی کچہریاں بھی عوامی مشکلات کو دور نہ کر سکیں۔ شہری سراپا احتجاج، حکام بالا کمشنر گجرانوالہ اور ڈی سی سیالکوٹ ذیشان جاوید سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، تفصیلات کے مطابق راشی انکروچمنٹ انسپیکٹر اللہ یار اور عملہ تہبازاری کی منہ بولتی کرپشن اور بتہ خوری نے کورونا وائرس سے خوفزدہ عوام کے مسائل میں مزید اضافہ کر دیا۔ اندرون شہر شہاپورہ، حاجی پورہ، میانہ پورہ، رنگ پورہ، ریلوے روڈ، مجاہد روڈ، سرکل روڈ، لہائی بازار، مسلم بازار میں دکانوں اور ہوٹل مالکان نے کارپوریشن کے عملہ تہبازاری اللہ یار وغیرہ سے ملی بھگت کر کے سارے شہر کو فوڈ اسٹریٹ میں بدل دیا۔ جگہ جگہ لگے کھانے کے غیر قانونی ٹیبل، کرسیوں، شو کیس اور دیگر سامان نے شہری اقبال کے تمام روڈ بلاک کر دیے۔ خصوصی طور پر شام کے اوقات کار میں شہر بھر میں تہبازاری کی وجہ سے کئی گھنٹے ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا ہے، جس سے باپردہ خواتین کا بھی سودا سلف اور دیگر گھریلو امور کے لیے باہر نکلنا محال ہو گیا ہے۔ شہر میں ہنگامی حالات ایمرجنسی کی صورت میں سرکاری سروس 1122 کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بااثر ہوٹل مالکان اور تہبازاری عملہ کی مجرمانہ غفلت نے عوام الناس کا جینا دو بر کر دیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کو بارہا شکایات پر بھی کوئی عمل درآمد نہ ہوا۔ شہر اقبال کے سماجی اور عوامی حلقے سراپا احتجاج، حکام بالا اور ڈی سی سیالکوٹ ذیشان جاوید سے فوری نوٹس لیتے ہوئے ذمہ داران کے خلاف سخت ترین قانونی کارروائی عمل میں لانے کا مطالبہ۔ آئی جی پنجاب کے ویژن کے مطابق معاشرے میں خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے، خواتین کے مسائل حل کرنے کے لیے ضلع چنیوٹ میں تھانہ صدر میں وومن ہیلپ ڈیسک قائم کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چنیوٹ بلال ظفر، ایم پی اے سلیم بی بی بروانہ نے وومن ہیلپ ڈیسک کا افتتاح کر دیا۔ ایم پی اے سلیم بی بی بروانہ نے وومن ہیلپ ڈیسک کا وزٹ کرتے ہوئے طریقہ کار کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈی پی او بلال ظفر نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ضلع چنیوٹ میں خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے، ہراسگی کے واقعات، ڈومیسٹک وائلنس اور دیگر ایشوز کے حل کے لیے وومن ہیلپ ڈیسک قائم کیا گیا ہے۔ اس ہیلپ ڈیسک کے قیام کا موقع خواتین کے مسائل کو ون ونڈو آپریشن کے ذریعے بر وقت حل کروانا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ضلع چنیوٹ میں پچھلے ایک سال میں پولیس کو موصول ہونے والی 23% شکایات خواتین کی تھیں، لیکن ان کے حل کے لیے کوئی مناسب فورم موجود نہیں تھا۔ اب اس ہیلپ ڈیسک کے ذریعے خواتین کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کروائے جائیں گے۔ وومن ہیلپ ڈیسک پر خواتین لیڈی افسران کو بہتر انداز سے اپنے مسائل بیان کر سکیں گے۔ فوجداری دیوانی کیسز میں قانونی چارہ جوئی کے لیے مستحق خواتین کو پولیس کی جانب سے وکیل مہیا کیا جائے گا۔ وراثتی جائیداد، زمینی تنازع اور دیگر مسائل کے لیے اسسٹنٹ کمشنر چنیوٹ فوکل پرسن ہیں جو ترجیحی بنیادوں پر خواتین کے مسائل حل کروائیں گے۔ وومن ہیلپ ڈیسک کے ذریعے دارالامان انتظامیہ سے کوارڈینیشن کیا گیا ہے۔ دارالامان میں کسی خاتون کو جان کا خطرہ ہو تو پولیس اس کو تحفظ فراہم کرے گی اور قانونی کارروائی کرے گی۔ ایم پی او سلیم بی بی بروانہ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وومن ہیلپ ڈیسک کے قیام کو سراہا اور کہا کہ ہیلپ ڈیسک کے قیام سے خواتین کے مسائل کو حل کرنے میں مدد ملے گی۔ تو بجائے یہ کہ اس خاتون کو واپس یہ کہہ کے موڑ دیں کہ پولیس کے پاس آپ کا اس مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے، اسے اپروپریٹ فورم تک پہنچائیں اور اسے وہاں سے فالو اپ کر کے اس مسئلے کا حل کروائیں۔ کیونکہ روٹین یہ ہے کہ جب بھی کسی کا مسئلہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ پولیس اسٹیشن کا رخ کرتا ہے۔ لوگوں کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ان کے جو ایشوز ہیں وہ فیملی کورٹ سے ریلیٹڈ ہیں، سول کورٹ سے ریلیٹڈ ہیں، ریونیو کورٹ سے ریلیٹڈ ہیں۔ وہ ہر میٹر میں پولیس کو ہی اپروچ کرتے ہیں، اور اگر پولیس کی طرف سے یہ رسپانس ملے کہ آپ کے مسئلے کا حل ہمارے پاس نہیں ہے تو وہ نا امید ہو کے واپس چلی جاتی ہیں۔ اس ڈیسک کے قیام کا مقصد یہ ہے کہ جو خاتون بھی اپنا مسئلہ لے کے پولیس اسٹیشن آئے
یا تو پولیس اسے ریلیف پرووائڈ کرے یا اسے اپروپریٹ فورم پہ انگیج کروائے تاکہ ان کے مسئلے کا حل ہو سکے. کہ خواتین کے لیے یہ بہت اچھا ہو گیا کیونکہ آسانی ہو جائے گی. یہ جیسے بتا رہے ہیں کہ نہیں پتہ ہوتا تو صرف پولیس کے پاس ہی آتی ہیں اور باقی جو ان کے مسائل ہیں اس کی گائیڈ لائن اگر یہ دیں گے اور کریں گے تو آسانی ہو جائے گی. جی آج جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ڈسٹرکٹ چنیوٹ میں وومن ہیلپ ڈیسک کا باقاعدہ طور پہ افتتاح کیا گیا ہے. جیسے کہ نام سے ظاہر ہوتا ہے کہ وومن ہیلپ ڈیسک، یہ ہیلپ ڈیسک عورتوں کی ہیلپ کے لیے بنایا گیا ہے. جیسے کہ ڈسٹرکٹ چنیوٹ میں جو فیمیل کمپلیننٹ ہے ان کی پرسنٹیج 23% ہے، اور جو ان کو تھانوں وغیرہ میں جانا پڑتا ہے تو ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ان کو ایک جگہ پرووائڈ کر دی گئی ہے کہ جو ان کو جیسا بھی مسئلہ ہے، وہ ہراسمنٹ سے متعلق ہے، وہ ڈومیسٹک وائلنس سے متعلق ہے، وہ ہمارے پاس آئیں. ان کے جو ایشوز ہیں ان کو پرائیورٹی بیسس پہ ہم ریزالو کریں گے. اور اس کو بنانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ ان کو ایک فرینڈلی انوائرمنٹ پرووائڈ کیا جا سکے اور ان کے جو ایشوز ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں، تبصروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.ednpk.tv وزٹ کیجیے. دیکھتے رہیے ایڈین نیوز. اللہ حافظ.